السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج اکثر لوگ کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے، کسی نہ کسی مصیبت میں گھیرے ہوئے ہیں۔ تو آج ان پریشان حال اور مصیبت زدوں کے لیے ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ انشاءاللہ اگر اس وظیفے پر بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالی آپ کی پریشانی و مصیبت کو دور فرمائے گا۔ دوستو حدیث پاک میں ہے، جب کوئی بندہ مصیبت اور پریشانی میں گھیرے ہوئے ہو تو وہ اذان کا انتظار کرے، اور جب اذان ہو تو اس کا جواب دے، اور اذان کے جواب دینے کے بعد یہ دعا پڑھے، اور اس کے بعد اپنی حاجت اور خوشحالی کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ دعا کو ضرور قبول فرمائے گا، اور جب دعا قبول فرمائے گا تو ساری مصیبتیں ساری حاجتیں منٹوں میں دفع ہو جائے گا۔ دعا یہ ہے، میں اسکرین میں بھی لگا دوں گا۔ اللہم رب ہذہ الدعوۃ الصادقۃ المستجاب لها دعوۃ الحق وکلمۃ التقوی احینا علیہا وامتنا علیہا وابعثنا علیہا واجعلنا من خیار اہلہا احیاء وامواتا۔ تو دوستو اس دعا کو اپنی عمل میں ضرور لائیے۔ رب تو بندوں سے ارشاد فرماتا ہے، بندہ مجھ سے دعا مانگ، میں دعا قبول کرنے والا ہوں۔ یہ دعا اذان کے بعد پڑھ کر ضرور دعا مانگے، سب دعا قبول ہوگی انشاءاللہ۔